کے بازار سے لے کے نیچے یہاں کے ڈیوٹیز فالو کرتے ہیں ہماری سیفٹی کے لیے وہ کرتے ہیں, لیکن جب ہمیں سیفٹی کی ضرورت ہوتی ہے تب تو یہاں پر کوئی نہیں ہوتا ہے. اسکول آج سے صبح کے ٹائمنگ اور شام کی چھٹی کے ٹائمنگ کوئی نہیں ہوتا یہاں سے. اور یہ روڈ سائڈ رومیوز واٹ دے وانٹ ٹو شو اس, ہاں وہ ہمیں کیا دکھانا چاہتے ہیں, اس ٹائم کوئی نہیں ہوتا ہے انہیں منع کرنے کے لیے. اور یہ سارے ابھی ان سے بات ہوئی, سب کہتے ہیں کہ ہمیں ایک گلی کی انفارمیشن ایڈمنسٹریشن ہوتی کس لیے, ایک گلی کی انفارمیشن رکھنے کے لیے. ایک گلی کی انفارمیشن رکھنے کے لیے اگر ہوتی ہے تو پھر ایڈمنسٹریشن کا ہو کے فائدہ کیا ہے, پھر تو باقی گارڈ بھی ہوتے ہیں. ابھی ابھی کیا چاہتے ہیں آپ؟ ابھی ہم چاہتے ہیں سیکیورٹی, سیکیورٹی ہم ڈیوٹی چاہتے ہیں. اسپیڈ بریکر چاہیے, ہماری ڈیمانڈ ہے.